فرانس کا شہر اسٹراسبرگ، اور اسٹراسبرگ میں سٹی سینٹر میں یہ کیتھیڈرل ہے، چرچ ہے، بہت اہمیت ہے اس کی تاریخی حساب سے، اور بڑی بڑی اٹریکشن میں سے یہ بھی ایک اٹریکشن ہے جس کو لوگ یہاں دیکھنے آتے ہیں۔ یہاں پہ ایک ٹرین چلتی ہے جو یہاں کی خاص جگہیں جو ٹورسٹ اٹریکشنز ہیں ان کا یہ وزٹ کرواتی ہے۔